मज नारो खौफनाक वारदात नारस पे कोबू प्रावन खतर कोशिश जारी कहियान लुकन हज जख्मी सपदन खबर जम्मू कश्मीर अंदर मिलिटेंसी आखिरी मरहलस मज मिलिटेंटन खिलाफ कार्रवाई लगातार जारी LG मनोज सिन्हा सुनो बयान दुरुस्त मुल्क सान जम्मू कश्मीर अंदर ते डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी खराज अकीदत पेश श्यामा प्रसाद मुखर्जी मुल्क इत्तेहाद खतर कुर्बानी दिसमज रविंदर रैना सुनो बयान श्रीनगर रेनावरी इलाकस मज कहियान गरन अंदर क्रैक मुतासर खानदान महफूज मकामातन कुन मुंतकिल जिला इंतजामिया मुदाखलत अपील बडगाम शोलीपुरा इलाके सड़कें हालत खस्ता हाल मकामी लुक आमद मुश्किलात मज हन मुतलका महकमस करक मरम्मत अपील अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कोशिश खबर नाम है ज़ुहूर लोलाबी तैनिस खदमत मज हाजिर तो पेश खबरन तफसील शुरुआत बजता अहम खबर से जुम पे वकनच बढ़ता अहम खबर ये त्रिकुटा नगर इलाकस मज नारो का खौफनाक वारदात पेश आमुद यमकिस नतीजस मज कहियान लुकन हज जख्मी सपदन खबर कहियान आर्जी रिहाइश गर तिमन नुकसान वोतमुत तो सत कहिया दुकान ते खाकस्तर सपदमत बढ़ता अहम खबर तम वातनावान तो यम तस्वीर तुम वुचान त्रिकुटा नगर जमेच ये त्रिकुटा नगरस मज अकिस कबाड़ दुकानस मज अचानक नार ज़ाहिर सपुद यम वुचनी कहिया अन पे यम आर्जी रिहाइशी ढांचा तुम पन्निस जदस मज नी तो सत कहिया दुकान ते पन्निस जदस मज नी यमकिन बड़िस पैमानस पे नार फैलाव तो कहिया रिहाइशी ढांच तो कहिया दुकान नारन पन्निस जदस मज निमत तो अ दौरान कहियान लुकन हज जख्मी सपदन खबर बढ़ता अहम खबर तो वातनावान जुम पे जुम त्रिकुटा नगर पे वन के काल ब्रोह नारों के खौफनाक वारदात पेश आव वन शवान त्रिकुटा नगर वार्ड नंबर 14 मज अकिस कबाड़ खान दुकानस मज सपोद नार अचानक ज़ाहिर यम वुचनी पूर अंद पे दुकान तो आर्जी रिहाइश ढांच तुम पन्निस जदस मज नी तो वाक पता पुलिस तो महकमा फायर एमरजेंसी एहलकार जाय मौकस पे वतमत तो नारस पे कोबू प्रानस हवाल कोशिश जारी मुतासर नफरन कत वातनाओ तम तुम क्या वन तो तुम पत करो अत पे मजीद ते कत बात। देखिए ये रेलवे स्टेशन से आगे आकर के गार्डन स्टेट के पहले एक एरिया पड़ता है। यहाँ पर एक कबाड़ की दुकान है जिसमें कोई सामान जो है वो रखा गया था, जैसे कि प्लास्टिक वगैरह रखा गया था। उसकी वजह से यहाँ आग भड़की और जैसे जैसे हवा चलती गई आग भड़कती गई। लेकिन अभी एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो गाड़ियाँ भेजी गई हैं, जो फायर ब्रिगेड भेजे गए हैं, उनसे अंडर कंट्रोल सिचुएशन है। पर फिर भी लोगों को घरों से निकाला गया है। लोगों के घर भी इसमें चपेट में आ सकते थे, पर आज अभी ये कह सकते हैं कि अभी अंडर कंट्रोल है सिचुएशन, ऐसी कोई वो है नहीं। पर फिर भी आग जितनी लगी है उससे लगता नहीं था कि इतनी जल्दी कंट्रोल हो पाएगा। 6 से 7 गाड़ियां एकदम से यहाँ आई हैं। हाँ, मैं आपके माध्यम से एक बात जरूर कहना चाहूंगा लोगों को कि लोग जो गाड़ियां और खुद रश डाल करके गाड़ी के लिए रास्ता नहीं बनाते, वो इनकी बेवकूफ़ी है। ये कम से कम पहले उसको गाड़ी को रास्ता मिलना चाहिए ताकि गाड़ी आकर के लोगों को गाड़ियां अंदर आए और आग बुझाने का। कम से कम 10 से 12 सिलेंडर जो हैं, जिसमें से 8 सिलेंडर निकाल लिए गए। 2 सिलेंडर मेरे सामने, मेरे आंखों के सामने फटे हैं, पर उससे नुकसान कोई नहीं हुआ, पर आग जो भड़क गई उससे ज्यादा भड़की। अभी फिलहाल इन्होंने 10 सिलेंडर निकाले हैं। मुझे लगता है 1-2 सिलेंडर 2 नहीं, अभी तक तो नहीं, लेकिन कह नहीं सकते। पर वहां अंदर से एक बुजुर्ग लेडी को निकाला गया है, वो उसके चेयर के ऊपर बिठा करके। अच्छी बात है, सारे लग करके उनको निकाला, अदरवाइज उनका निकलना मुश्किल। आग लगी है, बहुत जोर की आग लगी हुई है यहाँ पे। पीछे बांग्लादेशी वगैरह रहते हैं, इनकी झुग्गियां हैं वहाँ पे, उनको आग लगी है। वहाँ आग बुझा रहे थे लोग, बुझाते बुझाते आग फैल गई, सिलेंडर फटे। आग कैसे लगी है सर? ये तो पीछे लगी हुई थी, अब गर्मी का मौसम है, दिन है, वो तो लगी जाती है, किसी तरीके से भी लगी होगी। बांग्लादेशी वगैरह, बांग्लादेशी म्यांमार के लोग, ये बाहर के लोग रहते हैं। कबाड़ की दुकान है जो सामने आप देख रहे हो, आग लगी हुई है, कबाड़ की दुकान है, फटे हैं। और खुद ही जो कबाड़ी के मालिक हैं, वो खुद पीछे आग बुझाने के लिए गए हुए थे। उन्होंने काफी कोशिश।
इस खबर पर मजीद बातचीत करेंगे गुलिस्तान नुमाइंदा जम्मू से अनिल शर्मा इस वक्त फोन लाइन पर हमारे साथ है। अनिल, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। अपडेट कीजिएगा क्योंकि भयानक आग है, जिस तरह से हम तस्वीरें भी दिखा रहे हैं कि आग ने भयानक शक्ल इख्तियार की है। इस वक्त ताज़ा अपडेट क्या है, क्योंकि कई लोगों के जख्मी होने की भी खबर है। ज़हूर, अगर हम बात करें तो इस वक्त एक बड़ी आगजनी घटना का मामला जो है जम्मू के रेलवे स्टेशन के पास जो है नजर आया है, जिस बीच दमकल विभाग के साथ साथ जो है एम्बुलेंस भी वहां पर मौजूद थे। लगभग अगर आंकलन करें तो ये एक स्क्रैप की दुकान बताई जाती है, जिसके चपेट में लगभग जो है आसपास के घर भी जो है वो पाए गए हैं। लगभग 10 सिलेंडर जो हैं उन्हें जो है सही तरीके से बाहर निकाला गया और 2 सिलेंडर की जो अभी तक जानकारी मिल पाई है, जिसके कारण जो है वो ब्लास्ट हुए हैं। और उस बीच कई लोगों के जख्मी होने की जो जानकारी मिल रही है, हालांकि उसमें आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं हो पाई है। हालांकि एम्बुलेंस जो है 5 से 6 एम्बुलेंस और इसी के साथ साथ अधिकतर लगभग 7 से 8 जो है दमकल विभाग की गाड़ियां वहां पर मौजूद थी, जिसको लेकर पूरी तरह से जो है जितनी भी टीमें हैं वो ऑन जॉब्स हैं। और अभी भी अगर हम बात करते हैं तो दमकल विभाग पूरी तरह से काम कर रहा है। हालांकि जो घायलों की जानकारी अभी तक ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आ पाई है कि कितने लोग इस पर घायल हुए हैं, मगर ये जरूर बताया जा रहा है कि एक बड़ी आगजनी घटना का मामला जो है वो जम्मू के रेलवे स्टेशन के पास जरूर नजर आया है। अनिल, ये बताइएगा कि क्या अभी तक जो आग लगी थी इस पर मुकम्मल तौर पर काबू पा लिया गया है या अभी भी उस तरह की कोशिश अभी जारी है, अभी मुकम्मल तौर पर आग पर काबू नहीं पाया गया है? क्या कुछ अपडेट है उस हवाले से? देखिए, दमकल विभाग ने पूरी तरह से इस आगजनी घटना पर जो है वो काबू पा लिया गया है। हालांकि अंतिम रूप इस आगजनी घटना के को दिया जा रहा है, क्योंकि अगर हम बात कर रहे हैं तो काफी जो है ये आग फैलने से जो है आसपास के लोगों के घरों को भी काफी बड़ा नुकसान हो सकता था। समय रहते दमकल विभाग जो है और इसी के साथ साथ अन्य टीमें भी और आसपास के स्थानीय लोगों ने भी इसकी पूरी मदद से जो है इस आगजनी घटना पर काबू पाने की पूरी कोशिश की है। हालांकि एक बड़ा हादसा हो सकता था, हालांकि एक बड़ा हादसा होते होते टला है, जिसको लेकर अभी भी अगर हम बात कर रहे हैं तो स्थानीय लोग अभी वहां पर मौजूद हैं, पुलिस की टीमें वहां पर मौजूद हैं। और इसी के साथ साथ अगर हम बात करते हैं साथ ही साथ दमकल विभाग की टीम वहां पर मौजूद है और लगातार जो है इस घटना को लेकर जो है इन्वेस्टिगेशन के लिए टीमें भी अभी तक जो जानकारी मिल पा रही है कि जो जिला इंतजामिया उन्होंने जो है इंक्वायरी इनिशिएट कर दी है। जो अभी तक जानकारी मिल पाई है जो इनिशियली स्टेज की अगर हम बात करते हैं कि आखिर ये घटना हुई तो हुई कैसे है, जिसको लेकर अभी तफ्तीश भी जो है वो उसकी शुरू हो चुकी है। और अब ये देखना होगा कि आग का कारण क्या रहा या फिर शॉर्ट सर्किट था। बिल्कुल, ये तहकीकात के बाद ही चलेगा कि आग की असल वजूहत क्या है। लेकिन अनिल, ये बताएगा कि जिस तरह से ये बताया जा रहा है कि यह आग जो है एक कबाड़ खाने से नमूदार हुई, आगे जाकर के फिर क्या रिहायशी मकान भी इसके जद में आ गए हैं या दुकान ही इसके जद में आ गए? देखिए, रिहायशी मकानों की बात करते हैं तो आसपास का पूरा पेरिफेरी है। ये त्रिकुटा नगर का जो वार्ड है, ये हालांकि उस वार्ड के बीचों बीच ये दुकान है, तो उसके आसपास के जितने भी घर थे तो वो उसकी चपेट में आ सकते थे। मगर समय रहते जो है दमकल विभाग की टीमें वहां पर पहुंची, स्थानीय लोगों की मदद से उस आगजनी घटना पर जो है जरूर, हालांकि एक बड़ा हादसा हो सकता था, समय रहते जो है तमाम लोगों की मदद से और दमकल विभाग की मदद से जो है इस बड़ी घटना पर जो है वो जरूर काबू पाया गया है। चलिए, बहुत शुक्रिया तफसीलात फराम करने के लिए अनिल शर्मा। यम से जुम पे तफसील फराम करान तो यह से जुम त्रिकुटा नगरस मज आज नारों का खौफनाक वारदात पेश आमुत। ये त्रिकुटा नगरस मज अचानक वार्ड नंबर 54 मज एक कबाड़ खान मज नार जहिर सपुद। यम वचनी भयानक शक्ल इख्तियार कर अन पे लकट आर्जी ढांच जन झोपड़ी पार तुमनी नारन पन्ने जदस मज यमकिन कहिया गैस सिलेंडर ब्लास्ट ते गई। ताहम बर वक्त कार्रवाई कर पुलिस वो तौर तम पत फायर एंड एमरजेंसी टीम तुम वाज तौर तो नार अत दुक मजीद फैलने की तो कह बोड़ नुकसान गुमुत कह। ताहम यह जरूर जे इम नार वारदात से कह रिहायशी ढांच आर्जी घर तिम जरूर नुकसान वोतमुत। ताहम यम तत नफर तुम फिलहाल महफूज मकामातन कुन मुंतकिल करना आमत तो कह नफरन अगर जख्मी सपदान खबर ताहम इम हवाल वन
انتظامیہ طرف کان تصدیق کرنا آمز کی تو فی الحال اصل خبر یہ نارس پہ پور پٹ قابو پراؤن آمد خبر نامس من پکو برکن کنونشن سینٹر جمس مز آیا آز لیچی فیسٹیول حوالہ ایک تقریب ہند سنز کرنے یت مز ایل جی منوج سنہا سند طرف مہمان خصوصی طور شرکت کرنا آئی ات موقع پہ باقی ذمہ دار تہ تقریب مز موجود تتہ کہیا نفر انعاموں ست نوازنہ آمت تو ایل جی منوج سنہا سند طرف ات موقع پہ ایگریکلچرس ست وابستہ لکن ہز حوصلہ افزائی کران ون آمد زِ ملک ترقی مز ذمہ دارن ہند اخ اہم کردار کی کھیتی کرنے والے سبھی بھائی بہن جو پرسکرت ہوئے ایسے سبھی کسان بھائی بہن دیویوں سجنوں اور متروں اپنی طرح کے اس انوکھے لیچی فیسٹیول میں سبھی کسان بھائیوں اور اس کے کلٹیویشن میں اچھک تتھا اس میں سمبھاونا تلاش رہے سبھی متروں کا میں بہت بہت سواگت کرتا ہوں ابھینندن کرتا ہوں مجھے سیلن کمار جی کی اور سے سوچنا ملی کہ جموں میں لیچی مہوتسو منایا جائے گا تو میرے من میں وچار آیا کہ کھانے کے لیے میٹھی لیچی ملے گی کیونکہ آم مہوتسو میں پہلے کئی بار شامل ہوا ہوں کئی پرکار کے آم کھانے کو ملے ہیں لیکن اب کارکرم سماپت ہونے جا رہا کھانے کے لیے لیچی ملی نہیں لیکن کھانے کے لیے بھلے نہ ملی آرتھک روپ سے سمپنتا کے جو دوار کھول رہی لیچی مجھے لگتا ہے کہ یہ جو مٹھاس پیدا کر رہی ہے وہ واستوک لیچی کے مٹھاس سے زیادہ بہتر ہے اور مجھے لگتا ہے کہ لیچی فیسٹیول ایگریکلچر اور ہارٹیکلچر سیکٹر میں اس آکانچھا کا پرتیک ہے جس نے ہمیں پرمپراگت کھیتی سے الگ ہٹ کر ان ایکسپلورڈ ایریاز کو ایکسپلور کرنے کے لیے پریرنا دی ہے اور مجھے لگتا ہے کہ ابھی جس شبد کی بڑی چرچا ہوئی ہولسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرام انہی باتوں کے لیے اس مہتواکانکشی ابھیان کا جنم ہوا تھا اور مجھے بھروسہ ہے کہ جموں کشمیر کی ارتھ ویوستھا کے لیے یہ HADP گیم چینجر ثابت ہوگا جموں کشمیر پولیسک سربراہ آر سوین سند طرف آواز جموں کس باغ بہو علاقس من سائبر پولیس سٹیشن بلڈنگ ہن افتتاح کرنا ات موقع پہ ADGP آنند جین تو دویم ذمہ دار تہ موجود آر سوین سند طرف ونہ آمت سائبر کرائمس متعلق اس تہ شکایت آئے سہ گژھِ اس تام واتنانے ین یُتھ اس تمن لوکن مدد کرت ہیکو اور جب کرائم پرائیویسی کے نام پہ جب کرائم ہوتا ہے چاہے وہ کرائم پرسنل لیول پہ ہو کسی کی جیب سے فرد کر کے لے جائے یا کسی کو پرسنلی ایکسٹرشن یا بلیک میل کرنے کے لیول پہ ہو یا کنٹری کی لیول میں ایک کنٹری کو ہرانے کے لیے اس کی گورنمنٹ کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے سول اسٹرائک کرنے کے لیے سیپریٹزم پھیلانے کے لیے ہو تو کیا ایک کنٹری کیا اس کی قانون کیا اس کی پولیس فورس کیا اس کی لا انفورسمنٹ کیا اس کی جوڈیشری ایسے ٹیکنالوجی اور ایسے ٹیکنالوجی کو اون کرنے والے کمپنیوں کے سامنے گھٹنا ٹیک دے یہ سوال ابھی جاری ہے اس کی آنسرز نہیں ہے پر میں جانتا ہوں کہ ہمارے دیش کے لوگ جاگروک ناگرک گروپ کے طور پہ ہمارے لا انفورسمنٹ قابلیت کے طور پہ اس کی جواب ڈھونڈیں گے اور اس طریقے کی سائبر پولیس اسٹیشن کھڑا کرنا اور اس میں ینگ سب انسپیکٹرز اور انسپیکٹرز اور قابل کانسٹیبلز جو کمپیوٹر کو جانتے ہیں قابل افسروں کے سپرویژن میں اس کی توڑ ہم نکالیں گے اور یہ جنگ جاری رہے گا اور ہم اس کو جیت کے ہی رہیں گے نیشنل کانفرنس پارٹی ہند ترجمان عمران نبی ڈار سند طرف ونہ آمت دوائی حاج صوبن استقبال شاندار طریقس مز کرنا یوان تو ریاست وزیر اعلیٰ یہند استقبال کران تاہم
پتمو وريو پٮ۪ٹھ یہ روایت ختم سپزمز تمو ون زِ یدوے رات حٲج صٲب حج کٔرِتھ واپس کٔشیٖر وٲتۍ تِہُنٛد استقبال آو لۄکٹیو افسرو طرفہٕ کرنہٕ تمو ووٚن زِ یِتھیو اقدامو سۭتۍ چھِ لُکن ہٕنٛدۍ دِل مجروح سپٕدمٕتۍ. دیکھیے بہت دل دکھا جب کل پہلے فلائٹ آئے حجاج کرام جو ایک ہولی جرنی پہ گئے تھے اور جو ریسپیکٹ اور جو ویلکم ہونا چاہیے تھا اور جو ایک اسٹیبلش پروٹوکال ہے جس میں ہیڈ آف دا اسٹیٹ پچھلے کئی ڈیکیڈ سے جموں کشمیر جو کہ ایک مسلم میجورٹی ایریا ہے ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہمیشہ ایک پروٹوکال رہا ہے ایک نارم رہی ہے کہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ جو جب بھی حاجیز پہلا قافلہ حاجیوں کا آتا ہے اس کو ویلکم کرنے کے لیے ہیڈ آف دا اسٹیٹ جاتا ہے. بٹ بدقسمتی سے یہ جو ایل جی ایڈمنسٹریشن ہے شاید یہ وہ ریسپیکٹ نہیں دے پا رہے ہیں اور دینا نہیں چاہتے ہیں حجاج کرام کو. کیا وجوہات ہے کیوں ایک اسٹیبلش نارم جس کے تحت پچھلے کئی برسوں سے ہیڈ آف دا اسٹیٹ جاتا تھا سری نگر انٹرنیشنل ایئرپورٹ, کن وجوہات کی وجہ سے کرنٹ ایڈمنسٹریشن نے ایل جی یا چیف سیکرٹری کی لیول کا کوئی بھی آفیشل ایئرپورٹ حجاج کرام کو ویلکم کرنے نہیں آیا. مجھے لگتا ہے کہ یہ ان سوالوں کا جواب اس ایڈمنسٹریشن کو دینا چاہیے, لیکن ہمارے پاس پہلے ہی یہ جواب ہے. میں ایز اے پولیٹیکل پارٹی یہ بات بار بار ہم یہ بولتے ہیں کہ یہ جو ایڈمنسٹریشن ہے اس کو یہاں کے لوگوں کے احساسات اور جذبات کی کوئی فکر نہیں ہے. تو یہ جو آج کا یہ جو انہوں نے ایک مان لیجئے بے عزتی کی ہمارے حجاج کرام کی, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. انہوں نے اس سے پہلے بھی یہاں کے سینٹیمنٹس کو روندا ہے. اب ہم امید کرتے ہیں کہ جلد سے جلد یہاں لوگوں کی سرکار آئے, اپنی سرکار آئے, تاکہ وہ لوگ سمجھے کہ جو یہاں کے کسٹمز ہیں, جو یہاں کے رواج ہیں. یہ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی ترجمان اقبال ترمبو سند طرف تہ ات معاملس پہ تشویشک اظہار کران ون آمت زِ حٲج صٲب پاک سفر پہ واپس آسان وٲتمٕتۍ یا پاک سفر خاطر روان سپدان تہند استقبال یا روانگی گژھِ شاندار طریقس مز کرنہٕ یِنۍ یُس جموں کشیر ہنز روایت تہ روزمٕژ. دیکھیے یہ بات آپ کی صحیح ہے. یہ جو حاجی ہیں ہمارے, یہ ہمارے بہت ریسپیکٹڈ گیسٹ ہے مذہب کے لحاظ سے, کیونکہ یہ وہ زیارت کر کے آئے ہیں جو مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑی زیارت ہے. تو آپ نے دیکھا ہوگا جب یہاں پہ پاپولر گورنمنٹس ہوتی تھی تو یہ انشور کیا جاتا تھا کہ یہ جو ہمارے اتنے ریسپیکٹڈ مہمان وہاں سے آ رہے ہیں ان کا ویلکم اچھی طرح سے ہو. کئی دفعہ تو اسٹیٹ کا چیف منسٹر بھی خود جو ہے وہاں پر ان کو ویلکم کرنے کے لیے گیا ہے. مگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ دھیرے دھیرے یہ چیزیں کم ہو رہی ہیں, اور آج ہم نے دیکھا کہ کوئی بھی سینئر رینک کا آفیسر بھی وہاں ان کو ویلکم کرنے کے لیے نہیں گیا. یہ بڑی افسوسناک بات ہے اور ایک بدلتے سینیریو کا جو ہے وہ یہ اشارہ دے رہی ہے. اس کو روکنا پڑے گا. ہمارے یہ مہمان ہیں, ان کا ویلکم بہت اچھی طرح ہونا چاہیے. جو یہ ڈیزرو کرتے ہیں ویسا ویلکم ہونا چاہیے جیسا ان کا ویلکم پہلے ہوتا تھا. ہماری یہی ریکویسٹ ہے کہ ان کا ویلکم ویسے ہی ہونا چاہیے جیسے پہلے. خواج پورہ سید پورہ رینواری سری نگرس مز پتمن کہان دہن اندر قریباً 5 رہائشی مکان اندر کریکس گمت یم کن لکن اندر تشویش پود سپودمت. مقامی لکن ون رات کے سپود مکان اندر کریک یم کن کہان مکان نقصان ووتمت. متاثر خاندانی دو محفوظ جائن کن منتقل سپدمت تاہم کی گھر یمن یم ورائے کان سہارے. تمو ام حوالہ ضلع انتظامیہ اپیل کرم ات معاملس کن گھس زون یون دن تو تہذ باضابط کری حوالہ گھن سنجید قدم تلنے ین یھ تہند مشکل دور سپدن. آبک نشان ڈرین وین ما نہ یور ڈرین کہین نہ پائپ ترت اوتت تام تو باقی ڈرین وین کہین. اچھا یہ گوا رات کن یہ گو دیار پھک دہ رات کتھے اچھا پایا تہ کی صبح ییٚلہِ سٲرسٕے پراکر گوٚمُت. اہن حظ سون مکان یہ ڈیمیج گوٚمُت. أسۍ چھِ وۄنۍ گورمنٹس کران اپیل یوتنس یی تو اَسہِ نظر تو غریب تو اَسہِ گوٚژھ مدتھا وتھا أسۍ کرو یتھ کینٛہہ.
مے بوزمت کم سے کم 5 مکان ونکس مکمل ڈیمیج 5-6 مکان 5 مکان ونان گورمنٹس کران اپیل یوتنس یہ تو اجہِ یتھ نظر ساری 5 مکانن ہند فیملی عیال ساری یہ شفٹ گمت بیٚکِس جایہِ 4 گئی شفٹ تو اخ بچور أتی تٔمِس چھُنہٕ وٕنہِ بنان کمرٕ کینٛہہ نہ سُہ چھُ ییٚکیٛاہ ییٚتنس پٔژھۍ کِنۍ سُہ چھُ أتۍ تٔمِس چھِ نِچ کورِ لۄکچور سُہ چھُنہٕ وٕنہِ نیران کینٛہہ تیز یہ چھُ جٲنی خطرٕ تُہۍ چھُو وٕچھان یتھ کیٛاہ حالت گٔے اَسہِ یِمن مکانن پٮ۪ٹھٕ چھِ اَسہِ یپٲرۍ ہمساے یہِ مکان چھُ لمامٕتۍ تُکنُے پٮ۪ٹھٕ چھِ تِم فیملی تِم چھِ بسان تتنس أسۍ چھِ ونان خۄداے دِیِن مٲلی نۄقصان گوٚو وۄنۍ جٲنی نۄقصان گوٚژھ نہٕ گژھُن نلکہٕ ولکہٕ ما آسہِ کرٛیک کینٛہہ ما آسہِ خۄداے دِیِن نجات أسۍ کیٛاہ ونو نادیٖدن کیٛاہ ونو پھٕٹمُت کیٛاہ ونو مگر یہِ چھُ وسان یِم بِچارن یِم چھِ اچانکٕے گوٚو یہِ سورُے گوٚو سورُے پانے بِچارٮ۪ن یِم چھِ غریٖب انسان یِم کران کیٛاہ یہِ چھُ یہِ بنگلہٕ یہِ چھُکھ وٕچھُن یہِ چھِ بِچار غریٖبٕے یہِ تہِ ہُہ تہِ بیٛاکھ تہِ یہ بچار وچان یمن کیا گو رِکویسٹ ٲسۍ ونان یژھان کہ تُہۍ ییٖتو موقعس پٮ۪ٹھ وٕچھتو اَسہِ کیٛاہ کرو یتھ أسۍ کِتھ پٲٹھۍ کرو یہِ ڈاوُن اَسہِ کم حالات کرو یتھ وسط کشیر ضلع بڈگام شولی پورہ علاقہ روزن والے لوکو ناراضگی باوان وونمت زِ شولی پورہ سڑکہ پہ بخاری کالونی تام سڑکہ ہز حالت خستہ حال سپزمز یم کن لکن کہیا مشکل ویترن پیوان تمو وون زِ یہ شکایت کہیا پھر حکام کن ذمہ دارن تام تہ واتنان آئی تاہم علاقہ نظر انداز کرنے یوان تمو موال ضلع انتظامیہ اپیل کرم ات معاملس کن گژھِ زون دن تو سڑکہ ہز مرمت حوالہ گھن سنجید قدم تلنے ین یُتھ لکن ہند بت ین ول مشکل دور سپدن روڈ شولی پورہ مین روڈ تو بخاری کالنی شولی پورہ تو بٹ پورہ اصلی روڈ وہ گو وایا بخاری کالنی 1 کلومیٹر پتمہ لٹن لٹہ R&B اکہ دۄیہِ پھر مطلب روڈ ترٲومٕژ تمہ پتہٕ ہیوٚتُکھ نہٕ اتھ ناوا کہیٖنۍ اسہِ چھِ گژھان قیامت اسہِ اگر روٗدس 2 پھیٚرِ پیوان اسہِ چھِنہٕ بچہِ تہِ مانان تمہِ دۄہ سکوٗل نیرُن کہیٖنۍ أسۍ چھِنہٕ بٔڑۍ ہٮ۪کان نیٖرِتھ تہٕ سکوٗلٕچ چھنہٕ ذِکری تہٕ أسۍ چھِ مہربٲنی کٔرِتھ DC صٲبس ایکزن بڈگامس یا گورنر انتظامیہس ونکس اپیل کران تو سہ اس دین یہ روڈ ٹھیک کرت کیا سان یہ روڈ 1 کلومیٹر ستن گھس ہندوستان غریب کہین یم ونان افسر اتھ لگن ییتہ لچھ اتھ گھن کیا تانیت مگر وہ کتہ گھس سانے روڈ ستن یہ غریب اس لیے مہربانی کر گزارش کران DC صٲبس ایکزن بڈگامس یہ روڈ دیتن اس کلیئر کرت 1 کلومیٹر شولی پورہ ٹو بخاری کالنی واریاہ مشکلات چھ تم نیبر نیران کہین اس صرف پیوان 3 ریت بوٹ بدلاون 3 ریت پیوان نو بوٹ ان سڑک پرابلم تمام ات مجھے پائپ ترٛایمژ پان وچھو ات مجھ کوٗتاہ لیٖک چھُ گژھان ات پایپہِ گژھِ بیٚیہِ کھووُر گژھٕنۍ بیٚیہِ چھِ سڑکہِ پرابلم اسہِ زبردست 1 کلومیٹر چھُنہٕ زیادٕ کینٛہہ یہِ چھُ 1.5 کلومیٹر سورُے اگر قطرٕ 2 پینے بس سورُے وتھ چھِنہٕ ہٮ۪کان پٔکِتھ تہِ کِہیٖنۍ مہربٲنی کٔرِتھ واتنٲیِو تُہۍ یہِ سٲنۍ اعلیٰ حکامس تانۍ سون یِم کتھٕ سٲنِس مسلس گژھِ حل بڑا زبردست مشکلات بٮ۪مار آسان مشکلات خطرناک سہ گژھِ اصل اگر نہٕ توتہِ 1 کلومیٹر کرتن یہ بخاری کالنی تانۍ یمن بچارن پے پکُن وکُن حظ اگر گورمنٹ ییٖتۍ پونٛسہٕ دِوان مودی جی آیے تمہِ سۭتۍ 15,000 کروڑ یوٚت تیٖژاہ کوٚت یہِ پونٛسہٕ افسر چھِ دِوان غلط انفارمیشن ہیوٚر یِمن پننہِ آیہِ کران کٲم پننہِ بِچہِ لُکن ستاوان بچار کٲم چھِ لُکن ہِنٛز گژھان افسر تو ناظرین کوشر خبر نامت یتن سیان خوش روزیو خوشحال روزیو وچھان روزیو گلستان نیوز